السلام علیکم تمام ویورز۔ آج میں پیری پیری چکن بوٹی سکیورز کی ریسپی آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، جو بہت ہی مزیدار اور جوسی قسم کی ہے۔ میری ریسپی کو مکمل دیکھیں، میں آپ کو تمام انگریڈینٹس سٹیپ بائی سٹیپ سمجھاؤں گا۔ سب سے پہلے میں نے 1 kg تھائی کا بونلس لیا تھا اور اس کو کیوبز میں کاٹ لیا تھا۔ ایک باؤل لیں اور اس میں چکن ڈال دیں۔ جو اس ریسپی کا مین راز ہے وہ اس کے انگریڈینٹس ہیں، اب وہ اس میں شامل کریں گے۔ 1 ٹی سپون ہلدی ڈالیں، 1 ٹیبل سپون سفید زیرہ پاؤڈر ڈالیں، اس سے چکن میں بہت اچھا فلیور آتا ہے۔ 2 ٹی سپون لہسن کا پیسٹ ڈالیں، اس سے چکن کی اسمیل ختم ہوتی ہے اور چکن کے فلیور کو بڑھاتا ہے۔ 1 ٹی سپون جنجر پیسٹ ڈالیں، یہ بھی چکن کے فلیور کے لیے ہوتا ہے۔ چکن کے ٹیسٹ کو بڑھانے کے لیے اس میں 1 ٹیبل سپون چکن پاؤڈر ڈالیں، 1 ٹی سپون نمک ڈالیں یا اپنے ٹیسٹ کے حساب سے بھی ڈال سکتے ہیں۔ 6 ٹیبل سپون زیتون کا تیل ڈالیں یا ویجیٹیبل آئل بھی ڈال سکتے ہیں، اس سے چکن اندر سے جوسی بنتا ہے اور جلدی کوک ہو جاتا ہے۔ جو اس ریسپی کا مین راز ہے وہ پیری پیری ہاٹ سوس ہے۔ 4 ٹیبل سپون پیری پیری ہاٹ سوس ڈالیں، اس سے چکن اسپائسی ہو جاتا ہے۔ ان تمام انگریڈینٹس کو اچھی طرح مکس کر لیں، پھر آدھے گھنٹے تک کے لیے چکن کو رکھ دیں تاکہ چکن تمام انگریڈینٹس کا فلیور جذب کر لے۔ اس طرح آپ کا چکن بہت ہی مزیدار اور ٹیسٹی بنے گا۔ تمام چکن کو شاشلک سٹک میں لگا کر گرل پین میں گرل کر لیں۔ اگر میری ریسپی اچھی لگے تو آگے فرینڈز اور فیملی میں لازمی شیئر کریں۔ اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی سے پہنچتا رہے۔